الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا، فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرون، هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. وقال الله تبارك وتعالى: يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. وقال الله تبارك وتعالى: ولا يغتب بعضكم بعضا. وقال الله تبارك وتعالى: والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. وقد ورد في الخبر عن النبي الصادق الأبر عن أبي هريرة رضي الله تعالى قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الخلق عيال الله، أحب الخلق إلى الله من أحسن إلى عياله. أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. محقر مبجل علماء الكرام، مشايخ الإسلام اور اطراف و اکناف، دور و دراز سے تشریف لائے ہوئے برادران ملت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ جل جلالہ و امن والہ کا لاکھ لاکھ شکر و احسان ہے کہ باری تعالیٰ نے پھر ایک مرتبہ دینی مذاکرے کے عنوان سے ہم سب کو اس عظیم ادارے کی بارونق مسجد میں جمع ہونے کی توفیق عطا فرمائی. اللہ تبارک و تعالی اس توفیق میں دوام بھی نصیب فرمائے، خلوص بھی نصیب فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی ہماری مجالس کو صبر آور بنائے. اگر اللہ پاک اپنے کسی بندے کو کسی عمل کی توفیق ایک مرتبہ عطا کرنے کے بعد دوبارہ عطا کرے تو علامت ہے اس بات کی کہ اللہ کے یہاں پہلا عمل مقبول. اس اعتبار سے ماشاءاللہ کئی سالوں سے ہماری اس مجلس، اس مسجد میں اصلاحی مجلس کے عنوان سے بڑے بڑے مشائخ تشریف لا کر دینی مذاکرے کرتے ہیں، لیکن
मुझे न मालूम क्यों इस मजलिस के अंदर घसीटा जाता है। जो आदमी खुद काबिले इस्लाह हो उसको हवाले से इस्लाही मजलिस को कायम करना कोई समझ में आने वाली बात नहीं है, लेकिन ऐसे मौके पर मुझे अपने उस्ताद, अपने बिरादर, अपने मोहसिन हजरत अकदस, मेरे बड़े भाई मुफ्ती अब्दुल्ला साहब याद आ रहे हैं। हजरत मुफ्ती साहब को बारी ताला ने गुस्ले काबा के लिए मुंतखब फरमाया। जब वो काबतुल्लाह का गुस्ल की नहमत से वापस आए तो सब लोग उनको मुबारकबादी देने लगे। तो उस पर हजरत मुफ्ती साहब दामत बरकात ने बड़ी अजीब गरीब बात फरमाई कि काबतुल्लाह है, काबतुल्लाह को गुस्ल देना से काबतुल्लाह की अजमत पे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन बात दरअसल यह है कि मैं गुनाहों में तुबा हुआ था, अल्लाह पाक ने मुझे माफ करने के लिए वहां बुलाया। तो इस वक्त मैं अपने उन मौक्कर उलमाए किराम और बुजुर्गों ने दी जिन्होंने एक मेहमान की ये इज्जत अफजाई की, तो ये कि इस्लाही मुजाकरा हम क्या कर सकते हैं, लेकिन अपनी इस्लाह कैसे की जावे इसके लिए मुझको ऐसी पाकीज़ा मजलिस में मदू किया गया है। अल्लाह तबारक व ताला से दुआ है कि अल्लाह पाक हम सब की इस्लाह फरमाए और बारी ताला हम सब की इस्लाह फरमा कर अपने मुकर्रबीन में हम सबको शामिल फरमा। मैंने कुरान मुकद्दस की चंद आयात रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान पेश किया। अजीब बात है, रब्बे कायनात, खालिक कायनात ने चीजों को जोड़ने के लिए मुख्तलिफ चीजें पैदा की। मिसाल के तौर पर कपड़ों के दो टुकड़े अलग अलग हो, आस्तीन अलग हो, दामन अलग हो, तो उसको जोड़ने के लिए दुनिया के अंदर सुई धागे की शक्ल में एक आला ईजाद हुआ है कि जिसके जरिए कपड़ों के दो टुकड़ों को जोड़ा जाता है। लकड़ों की दो टुकड़ियां हो उनको कील के जरिए एक किया जाता है। इसी तरीके से प्लास्टिक के दो टुकड़े हो, लोहे के दो टुकड़े हो, किसी को वेल्डिंग के जरिए, किसी को सोल्डरिंग के जरिए एक करने का निजाम बारी ताला ने दुनिया के अंदर पैदा किया है। लेकिन क्या बात है कि जिस खुदा ने ऐसी छोटी छोटी मखलूकात जो कभी लोहे की शक्ल में, कभी लकड़ी की शक्ल में, कभी कपड़ों की शक्ल में मुंतशिर हो, उनको अगर एक करने के जराए और उनको एक करने के असबाब पैदा किए हो, तो क्या उस खुदाए दुल जलाल ने अशरफुल मखलूकात इंसान जो दुनिया में बिखरा बिखरा नजर आता है उसको एक करने के असबाब अल्लाह ने नहीं पैदा किए? एक सवाल है, एक चीज है जिसका हमें आपको अपने अपने जर्फ, अपने अपने दिल से सवाल करना चाहिए कि
دنیا کے اندر چاروں طرف سے ایسے فتنوں کی الغار کہ جس میں پڑوسی کو پڑوسی پر، دوست کو دوست پر، بھائی کو بھائی پر، باپ کو بیٹے پر، بیٹے کو باپ پر، بیوی کو شوہر پر، شوہر کو بیوی پر، بہن کو بھائی پر اعتبار نہیں رہا. سب کے دل بکھرے بکھرے، سب کے دل اجنبی اجنبی. وہ کچھ دیر کے لیے تو کبھی کسی کے رشتے میں، کبھی کسی کی شادی میں، کبھی کسی اور موقع پر ان کا جسم تو ایک نظر آتا ہے، لیکن ان کا دل جدا جدا نظر آتا ہے. یہ وہ لمحے فکریہ ہے کہ کیا جس داتے ذوالجلال نے ساری چیزوں کو ملنے ملانے کے اسباب پیدا کیے ہوں، کیا اس داتے ذوالجلال نے بکھرے انسانوں کے دلوں کو جوڑنے کا کوئی سبب نہیں بنایا؟ ایک ہو جاوے، نیک ہو جاوے، سب کے دلوں میں محبت بھری زندگی آ جاوے، نفرتوں سے دور ہو جاوے، ایک دوسرے سے دوری کو قرب میں بدلنے میں انتقام کے جذبات ختم ہو جاوے، کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے لیے کچھ اسباب نہیں پیدا کیے؟ یقین جانیے کہ جب دنیا کے اندر لوگ تیرے گھوڑے نے میرے گھاٹ پہ پانی کیوں پیا، اس پر جنگ چھیڑتی تھی، تو ایک مرنے والا اپنے بیٹوں کو وصیت کر کے مرتا تھا کہ اس موضوع پر ہماری فلا سے جنگ چل رہی ہے، تو اس سے انتقام لینا. اس زمانے میں رسول کریم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو علاج بتایا، جس کی منظر کشی باری تعالیٰ نے یوں فرمائی، لو انفقت ما فی الارض جميعا ما الفت بین قلوبی ولكن اللہ الف بین، لو انفقت ما فی الارض، روئے زمین پر جتنی بھی طاقتیں ظاہری طور پر ہیں، سیاسی طاقتیں، رشتہ داری کی طاقتیں، مال کی طاقتیں، جاہ کی طاقتیں، منصب کی طاقتیں، اگر وہ سب کے سب آپ کھپا دیتے، وہ سب کے سب آپ جو ہے نچھاور کر دیتے، لو انفقت ما فی الارض جمیعا ما الفت بین قلوبی، آپ ان کے قلوب کے درمیان یکتائیت، ان کے قلوب کے درمیان اتحادیت، ان کے قلوب کے درمیان اپنائیت نہیں کر سکتے تھے. یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے، ولیکن اللہ الف بین، اللہ پاک نے ان کے درمیان یہ چیز عطا فرمائی جس کے نتیجے میں ان میں محبت، ان میں الفت، ان میں مودت، ان میں اپنائیت پیدا ہو. معلوم یہ ہوا کہ اگر روئے زمین پر ٹوٹے دلوں کو، بکھرے انسانوں کو اور اختلاف و انتشار کو ختم کرنا ہے، تو جب یہ امت دین و شریعت کی لڑی میں پیروی جائے گی، تو اللہ تبارک و تعالی اتحاد، اتفاق اور اللہ تبارک و تعالی محبت و الفت کی لڑی میں امت کو پیرو دے. یہ وہ طاقت ہے، یہ وہ دولت ہے کہ جہاں جہاں اس دولت کو اپنایا، جس جس نے اپنایا، وہ قوموں نے ترقی کی، اور جن لوگوں نے چھوٹی چھوٹی باتوں کو بنیاد بنا کر ایک دوسرے سے انتقام، ایک دوسرے سے بدلہ لینے کی تمنا رکھی، ایسے لوگ کبھی کامیابی سے ہم کنار نہیں.
इसके लिए रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहबत याफ्ता हजरत सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाईन मोहब्बत के नमूने। मैंने जिस कुरान पाक की आयत करीमा तिलावत की उस कुरान पाक में बारी ताला ने इसी की तरफ इशारा किया कि जो लोग ईमान लाए और ईमान लाने के साथ साथ आमाल सालेहा खुश किरदारी अपना वतीरा अपना सेवा बनाया इन्नल्लज़ीन आमनु व अमिलुस सालेहात सयजअलु लहुमुर रहमान वुद्दा। अल्लाह तबारक व तआला रहमान अलकरीम उनके दिलों के अंदर उल्फतों की लहरें पैदा करेगा, मोहब्बतें पैदा करेगा। इस बात की अलामत है कि ईमान और आमाले सालेहा पर ये उम्मत जब उतरेगी तो अल्लाह तबारक व तआला मोहब्बत और मोहब्बत की लड़ी में इनको रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत सहाबा को यही तलकीन यही शराब मोहब्बत पिलाई यही उल्फत की मोहब्बत की और उल्फत की ऐसे गुण सिखाए। बल्कि एक बहुत बड़े आलिम दीन उन्होंने तो अजीब और गरीब बात फरमाई कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पाक का अगर खुलासा कोई बयान करे तो दो जुमलों में बयान कर सकता है कि मेरे आका ने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी प्रैक्टिकली लाइफ के लिए अपने जिंदगी के जरिए नमूने की जिंदगी के जरिए यह सबक दिया कि जो अपने थे वो पराए बनने ना पाए और जो पराए थे वो अपने बनते चले गए। ये पूरी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का लुप्त लुबाब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का खुलासा कि अपने पराए बनने ना पाए और पराए आमाल को देखकर अखलाक को देखकर आपसी मामलात को देखकर एक दूसरे के सुलूक को देखकर पढ़ाया। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुतहरा में हम सब के लिए नमूने मौजूद हैं। अस्हाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो गम के लम्हात में गम बनकर पहुंचते। अगर किसी के यहां मुसल्लत और शादमानी के मवाद के होते तो उसके साथ मसलत और शादमानी में शिरकत करके कहीं पर कोई बीमारी में मुब्तला होता तो उसकी बीमारी की बीमार कुर्सी करके तो कहीं पर कोई किसी के यहां इंतकाल या वफात की तकलीफ होती तो उसकी तासीयत करके एक ऐसा साले मुआशरा और एक ऐसा बेहतरीन माहौल पैदा किया था कि इकबाल ने उस मंजर को इस तरीके से खींचा कि अल्लाह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत में उन सहाबा में क्या इंकलाब पैदा किया। इकबाल फरमाते हैं कि गदाई में भी वो अल्लाह वाले थे गयूर इतने, गदाई में भी वो अल्लाह वाले थे गयूर इतने कि मुनिम को गदा के दर से बख्शिश का न था। यारा गरज में क्या कहूं तुझसे कि वो सहरा नशी क्या थे जहांगीरों जहां बानो जहां दारो जहां। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा का एक ऐसा नमूना पेश किया कि जिन्होंने उल्फत और मोहब्बत की दावत दी जिन्होंने प्यार और प्रेम की शबनम छिड़की जिन्होंने अपनाइयत की दावत दी और सिर्फ हजरत साहब आपने अपने अकवाल के जरिए इसी की दावत दी। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला की रिवायत है
حدیث پاک کی مشہور کتابوں میں یہ روایت موجود ہے جس کے اندر فرمایا الخلق عیان اللہ، مخلوق پوری کی پوری، مخلوق پوری کی پوری اللہ کا کنبہ ہے، اللہ کا قبیلہ ہے۔ پھر آگے چل رہے ہیں، پوچھا کہ یہ کیسی لسٹ تیار کر رہے ہو، کیسی فہرست تیار کر رہے ہو؟ کسی کے یہاں ہوتی ہے تو کس کو دعوت دینی ہے اس کے لیے فہرست تیار ہوتی، مدارس میں جلسے کی دعوت کس کو دینی ہے اس کے لیے فہرست تیار ہوتی۔ تو وہ فرشتے تیار کر رہے تھے فہرست، کون سی فہرست تیار کر رہے؟ کہا کہ ان لوگوں کی فہرست تیار کر رہا ہوں جو لوگ اللہ سے محبت کرتے ہیں، جو لوگ اللہ سے محبت کرتے ہیں ان کی فہرست میں تیار کر رہا ہوں۔ تو حضرت ابراہیم ابن آدم نے کہا کہ ذرا دیکھو اپنا نام ہے، اس فہرست میں میرا نام ہے یا نہیں؟ تو فرشتے نے کہا آپ کا نام نہیں اس میں، آپ کا نام نہیں اس میں، اتنا بڑا ولی، پریشان کہ حضرت ابراہیم ابن آدم یہ کہنے لگے کہ میرا نام اس فہرست میں نہیں ہے، اللہ سے محبت کرنے والوں میں۔ کہا کہ نہیں آپ کوئی بات، پھر وہ اللہ کی طرف رجوع ہوئے، اور جو راستہ اللہ کی قرب کا حاصل ہو سکتا ہے وہ کرتے رہے۔ کچھ دنوں کے بعد دوبارہ انہوں نے خواب میں دیکھا کہ وہ کوئی فہرست تیار کر رہے ہیں، کوئی فہرست تیار کی جا رہی۔ کہا کون سی فہرست تیار کر رہے ہیں؟ کہا کہ میں اس فہرست کو تیار کر رہا ہوں کہ اللہ جن سے محبت کر، اللہ پاک جن سے محبت کرتے ہیں ان کی فہرست میں تیار کر رہا ہوں۔ تو کہا کہ دیکھو میرا نام ہے کہ نہیں اس میں؟ تو فرشتے نے ایک نظر دوڑائی اور اس کے بعد کہا کہ سب سے پہلا نام آپ کا ہے، سب سے پہلا نام آپ کا ہے۔ میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ ہماری دین، ہمارا دین، ہماری شریعت مجھے اور آپ کو یہ سبق دے رہی ہے کہ اگر زندگی جینا ہے، جیون جینا ہے، تو الفت اور محبت والی زندگی جو آدمی جیتا ہے اللہ تبارک و تعالی اس کے ساتھ یہ معاملہ کرتا ہے کہ دین اور ایمان سے وابستہ ہو کر، دین و ایمان سے وابستہ ہو کر اللہ کی مخلوق کے ساتھ حسن سلوکی کر کے۔ ایک تیسری چیز یہ ہے کہ اللہ کی مخلوق کو خوش کرنے کا جذبہ اپنے اندر پیدا ہوا جائے۔ آج ایسی ذہنیت بنی ہوئی ہے کہ آدمی اپنے، میرا مقام، میری دکان، میرا بزنس، میرا مدرسہ، میری تجارت اپنے لیے تو خوش ہے، لیکن جب وہ دوسروں کی بات آتی ہے تو اس کا دل تھوڑا سا چھوٹا ہو جاتا ہے۔ حالانکہ ان میں خداوندی اور خوشحال زندگی، محبت بھری زندگی کے لیے جہاں دین سے وابستگی ضروری ہے نمبر ایک پر، نمبر دو پر مخلوق کے خدا سے محبت، اور نمبر تین پر مخلوق کے خدا کو خوش کرنے کے جذبات، مخلوق کے خدا کو اذیت پہنچا کر، مخلوق کے خدا کو تکلیف پہنچا کر، مخلوق کے خدا کے ساتھ دل آزاری کا معاملہ کر کے، مخلوق کے خدا کے ساتھ تکلیف دینے کا معاملہ کر کے نہ کوئی فرد ترقی کیا ہے نہ کوئی ترقی کر سکتا۔ بلکہ جس کی پلاننگ اپنے پڑوسی کو تکلیف پہنچانے کی، اپنے خاندان اور قبیلے کے لوگوں کو تکلیف پہنچانے کی ہو، ایسے لوگ ہمیشہ پلاننگ اور سازش کے اندر مبتلا رہتے ہیں، نہ وہ اپنی تجارت کو فروغ دے سکتے ہیں نہ کسی اور کی تجارت کو فروغ دینے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ بڑے محدث گزرے ہیں، حضرت عبداللہ ابن مبارک
عبداللہ کے علی بڑے پائے کے محدث، اگر حضرت عبداللہ ابن مبارک کے خصائل اور حضرت عبداللہ ابن مبارک کی علمی زندگی، حضرت عبداللہ ابن مبارک کے محدثانہ شان اس کے اوپر بولا جائے تو آپ بھی گھنٹوں اس کے اوپر بول سکتا ہے۔ تو حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ کے پاس کوئی آدمی آیا اور آ کر کہنے لگا کہ مجھے 700 درہم کی ضرورت ہے، 700 درہم کی ضرورت ہے۔ تو انہوں نے ایک پرچی لکھی اور کہا کہ جاؤ ہمارے سیکرٹری سے لے لو، ہمارے فائننس منسٹر سے لے لو۔ چنانچہ وہ لے کر گئے تو اس آدمی کی حالت دیکھی اور لکھی ہوئی تھی پرچی میں لکھا ہوا تھا کہ اس کو 7000 درہم دیے جائے۔ تو وہ ویریفائی کرنے کے لیے آئے، کہا کہ 7000 کی بجائے 750 کی بجائے غلطی سے آپ نے 7000 لکھی۔ تو انہوں نے اور ایک صفر بڑھا دیا کہ جا اتنا دے۔ تو کہا کہ ایسا کیوں؟ فرمایا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اگر کوئی شخص کسی مومن کو اس کی امید سے زیادہ خوش کرتا ہے تو اس کی اس ادا سے میں بہت زیادہ خوش ہوتا ہوں۔ تو میں نے اس کی ضرورت 700 کی تھی تو میں نے 770000 یا میں نے جو ہے نا 7000 دیے، تو آپ چیما جبھی کیوں ہو رہے ہیں؟ اس نے اپنی بساط کے مطابق مانگا، میں اپنی بساط کے مطابق دے رہا ہوں۔ مجھے یہ عرض کرنا ہے کہ یہ محبت بھری زندگی ہم میں کا کون ایسا ہے کہ جو آج کل کے ماحول میں الفت والی زندگی گزارنا نہیں چاہتا، اپنائیت والی زندگی گزارنا نہیں چاہتا، اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے فیملی کے ساتھ، اپنے بال بچوں کے درمیان، اپنے قبیلے کے درمیان، اپنے رشتہ داروں کے درمیان ہر آدمی محبت بھری زندگی گزارنا چاہتا ہے، لیکن کیا کرے کہ تھوڑی دیر محبت کی لہریں اور محبت کی باتیں ہوتی ہیں اور پھر یکایک وہ محبت نفرتوں میں بدل جاتی ہے۔ کوئی ایسا نہیں کہ جو محبت والی زندگی گزارنا نہ چاہتا ہو، ہر آدمی چاہتا ہے۔ اکابرین امت اور مشائخین اعظام فرماتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی محبت بھری زندگی گزارنا چاہتا ہے تو اپنے آپ کو چند چیزوں سے بچا لے، دین سے وابستہ ہونا اور اس کے ساتھ ساتھ امت مسلمہ کے ساتھ ہمدردی کا معاملہ کرنا اور اس کے ساتھ ساتھ امت کے ساتھ انسانیت کو خوش کرنے کی کوشش کرنا، یہ تو پلس پوائنٹ ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ چیزیں معاشرے میں ایسی ہیں کہ جس کی وجہ سے بدگمانیاں، جس کی وجہ سے انتقامات اور جس کی وجہ سے ہمارا قرب اور ہماری نزدیکیاں دوریوں میں تبدیل ہوتی جا رہی ہیں۔ ان میں سے ایک بنیادی چیز ہے جس کو کہتے ہیں غفلت، جس کو کیا کہا جاتا ہے؟ غفلت۔ قرآن پاک نے ایک جگہ پر کہا ولا تکن من الغافلین، ولا تکن من الغافلین، غفلت شعار مت بنو۔ اور ایک اور جگہ باری تعالیٰ فرماتے ہیں ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذکرنا، ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذکرنا واتبع ہوا۔ جو لوگ اپنے دل میں غفلت اپنائے ہوئے ہیں اور ہمارے ذکر سے غافل ہیں، ان کی اتباع اور ان کو فالو مت کرو اور خواہشات نفسانی کی اتباع کرنے والے لوگوں کی اتباع نہ کرو۔ یہ قرآن مقدس کہہ رہا ہے
परवाह हो जाए, आसान माना बेपरवाह हो जाए। मैं आपको बता दूं कि जितनी तलखियां घरों में आती है वो इसी बेपरवाही की वजह से। हम उनके मदरसे में गए थे और हम उनके वहां पहुंचे तो उन्होंने हमको कोई अहमियत नहीं दी, हमसे मुंह छुड़ा लिया, हमसे गफलत बरती। शौहर ने अपनी बीवी को कहा कि कल मेरा सफर है, मेरे कपड़े धुले हुए होने चाहिए और मेरा बैग तैयार होना चाहिए, बस इतना कहा। और उसके बाद शौहर अपने काम में लग गया, औरत अपने काम में लग गई। जब जाने का वक्त आया, शौहर आया, कहा कि कपड़े कहा तो वो तो मैं भूल गई। यहीं से तलखी शुरू हुई मियां बीवी के दर में। बीवी ने कहा बाजार जाते वक्त जरा प्याज भी ले आना और जरा फल भी ले आना, अच्छा हमारा बच्चा बीमार है उसके लिए तो एक टैबलेट भी ले आना, गोली भी ले आना, और जरा जल्दी आ जाना, डॉक्टर के वहां जाना है। ये किया और जब वापस आए तो जैसे गए थे वैसे ही वापस आए। यही से मियां बीवी की तलखियां शुरू हुई। सास से इजाजत लेकर औरत जाती है, लेकिन कभी अपने खुसर को नहीं मिलती कि मैं जा रही हूं दो दिन के लिए, अपने मैके जा रही हूं तो वहीं से बात। कभी दामाद किसी फॉरेन के सफर जाने वाला होता है, सब दोस्तों से मिलके जाता है और अपने एक साले को नहीं मिलता, गफलत। कहां इनको हमारी क्या पड़ी है। ये वो चीजें हैं कि जिसकी वजह से, गफलतों की वजह से जब नाचाकियां पैदा होती है तो मुआशरे की मोहब्बत नफरतों में बदल जाती है। छोटी छोटी बातें हैं लेकिन जिसको हम परतते नहीं है, जिसको हम अपनाते नहीं है, जिसकी वजह से इस किस्म के हालात का सामना करना पड़ता है। और ये कोई एक दो आदमी की नहीं, तकरीबन हर घर की कहानी। इसलिए हम दीन से वाबस्ता और दीन से वाबस्ता होने के नाते तीन चीजों में गफलत हमसे कभी नहीं होनी चाहिए, तीन चीजों में गफलत नहीं होनी चाहिए। अपने बाल बच्चों के साथ और अफराद खाना के साथ हुस्ने सुलूकी में गफलत नहीं होनी चाहिए, इबादात में गफलत नहीं होनी चाहिए और जिक्र इलाही में गफलत नहीं होनी चाहिए। तीनों चीजों में गफलत नहीं होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि गफलत का मतलब सिर्फ इतना ही है कि अपनी बीवी को नहीं भूलने का, अपनी साली को नहीं भूलने का और अपने जो है बहन को नहीं भूलने का। नहीं, अगर हम मखलूक के साथ मामला दुरुस्त करने के दर पे हैं और हम उनको राजी करना चाहते हैं तो खालिक को बदल के औला इस काबिल है कि खालिक के अहकाम तक टूटने चाहिए। मखलूक के साथ, मखलूक के खालिक के साथ और उसके साथ साथ मखलूक की याद में अगर पता चल जाए मुझको कि मौलाना फतेह मोहम्मद साहब ने मुझको याद किया तो मेरा दिल कितना खुश होता है कि अच्छा मुझको याद किया, मुझको याद किया। तो अब अगर अल्लाह तबारक व तआला की सुन्नत तो ये जारी है, सुन्नतुल्लाह का तो ये मकाम है कि अगर आप फर्श पर अल्लाह को याद करते हैं, अल्लाह अर्श पर मलाइका के दरमियान अपने बंदों को याद करते हैं। इसलिए अल्लाह पाक फरमाते हैं फज़कुरूनी अज़कुरकुम, तो मुझे याद करो, तो मुझे याद करो मैं तुमको याद करूं, तो मुझे फर्श पर याद करो मैं तुम्हें अर्श पर याद करूं।
इसलिए अल्लाह तबारक व तआला की याद से भी गफलत नहीं बरतनी चाहिए। मैं तो सोच रहा था कि कुछ देर जिक्र कराऊं, लेकिन माशाल्लाह तालिबीन बने जो हमद पढ़ी उसमें जिक्र आ गया, तो मैंने सोचा कि अब इसमें जो है ना ये करने की बजाय आखिर में दो चार मिनट जिक्र कर लेंगे। तो एक बात ये जिक्र के लिए किसी मजलिस का जमाना ये भी जरूरी नहीं। जिक्र आदमी अल्लाह की मखलूक को देखकर अल्लाह की मारिफत हासिल करे, तफक्कुर अल्लाह की मखलूक को देखकर अल्लाह की मारिफत हासिल करे, वो भी जिक्र। एक केला हमारे हाथ में आया, एक बादाम आई, एक अखरोट आया, और उसको देखकर हमने अल्लाह की कारीगिरी और अल्लाह की कुदरत को समझा, ये भी अल्लाह का दिक्र है, ये भी अल्लाह का दिक्र। हमको अल्लाह पाक ने दिमाग दिया और उस दिमाग के अंदर उसके हिफाजत के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने खोपड़ी बनाई। अगर कोई आदमी अखरोट को तोड़ता है तो खोपड़ी को तोड़ता है और उसके अंदर से जो मग्ज निकलता है उसकी शबाहत बिल्कुल दिमाग की तरह है। आदमी उसके जरिए अल्लाह की कारीगिरी अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत को समझता है, ये भी अल्लाह का दिक्र। अल्लाह तबारक व तआला का दिक्र आदमी दिल दिल में करे, अल्लाह का दिक्र आदमी जबानी करे, तो ये कि अल्लाह तबारक व तआला की निशानियों में गौर और फिक्र के जरिए भी अल्लाह का जिक्र करता है। और अल्लाह तबारक व तआला को दिल दिल में याद करके भी जिक्र कल्बी के जरिए भी अल्लाह का जिक्र कर सकता है, और अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र जबान के जरिए भी कर सकता है। ला यज़ालु लिसानुक रतबन मिन ज़िक्रिल्लाह, कि हमेशा हमेशा तुम्हारी जबान जिक्र इलाही से मामूल होनी चाहिए। तो मैं अर्ज यह कर रहा हूं, एक आदमी काबतुल्लाह का गुलाब चिमट चिमट कर खूब मांगता है और दूसरा आदमी काबतुल्लाह के गुलाब को चिमटने के लिए मौका ब मौका जाता है, नमाज के औकात पे जाता है और फिर बाहर जाकर बिजनेस करता है, फिर आता है तो किसी अल्लाह वाले ने दोनों के दिल पर तवज्जो डाली और कहा कि वो आदमी जो काबतुल्लाह के गिराब से चिंता हुआ है, तो जाहिर में तो वो चिंता हुआ है लेकिन दिल उसका अल्लाह की याद से गाफिल। और वो नौजवान के जो पाबंदी है नमाज पाबंदी है सलात को करता है और काबतुल्लाह पर आकर तवाफ भी करता है चिमटता भी है लेकिन ज्यादा वक्त नहीं देता, हलाल रोजी कमाता है फिर आता है, तो कहते हैं कि उसका दिल बाहर रहकर भी काबतुल्लाह में अटका हुआ है, इसलिए वो उससे ज्यादा बताओ। कारोबार करें हम, तिजारत करें हम, सर्विस करें हम, लेकिन हमारा दिल अल्लाह की याद से गाफिल नहीं होना चाहिए। अल्लाह की याद से गाफिल ना हो, अल्लाह के जिक्र से हमारा दिल मामूर हो, तो अल्लाह पाक हमारे इल्म में भी बरकत अता फरमाते हैं, अल्लाह पाक हमारे औलादों को भी सारे बनाते हैं, अल्लाह तबारक व तआला हमारे कारोबार में भी बरकत अता फरमाते हैं। तो मैं अर्ज ये कर रहा हूं कि मोहब्बत भरी जिंदगी, उल्फत भरी जिंदगी गुजारने के लिए जिन चीजों से बचने की जरूरत है उनमें नंबर एक पर बुनियादी तौर पर जिस चीज से बचने की जरूरत है वो गफलत। हमारे हजरत हजरत अकदस खादिमुल कुरान मौलाना गुलाम मोहम्मद साहब बस्तानवी दामत बरकातुह फरमाते हैं कि उम्मत मुस्लिमा तीन चीजों की शिकार, जिसमें नंबर एक गफलत, नंबर दो गुर्बत और नंबर तीन जहाल। ये उम्मत की बीमारी
یہ امت کا مرض ہے. کہا کہ اگر ہم ترقی کے اعلیٰ مقام پر فائز ہونا چاہتے ہیں اور ترقی کے بلند مقام پر فائز ہونا چاہتے ہیں تو ہماری غفلت کو تیمس سے بدلنے کی ضرورت ہے, بیدار مند ہونے کی ضرورت ہے. امریکہ میں کیا ہوا, روس میں کیا ہوا, صبح صبح اخبار آتا ہے تو جس کے مہینے کی تنخواہ مشکل سے 1000, 1100, 1500 ہوتی ہے وہ پہلے اخبار خرید کر جو ہے نا امریکہ کے حالات کی اسٹڈی کرتا ہے. اور اپنے گھر کے بچے بھوکے ہیں, ان کے لیے کمانے کو کہا جاتا ہے, کہا کہ وہ تو ہمارا بڈھا ہے تو بولے آئے. یعنی والد محترم بھی کہتے کہ ہم لوگ تکلیف گوارا نہیں کرتے. باہما علم و آگہی ہائر پستی ہے بشر, باہما علم و آگہی ہائر پستی ہے بشر, سارے جہاں کا جائزہ اپنے جہاں سے بے خبر. پوری دنیا کا جائزہ لے لیں, پوری دنیا کا سروے کر رہے ہیں, پوری دنیا کے حالات سے واقفیت کو اپنا کمال سمجھ رہے ہیں, لیکن میرا بچہ اسکول گیا کہ نہیں گیا, وہ اسکول کے ایگزام میں کامیابی کے ساتھ اس کے پیپر جا رہے ہیں کہ نہیں جا رہے ہیں, قرآن پاک اس کو کتنا یاد ہوا, عقائد اسلامیہ کے اعتبار سے وہ کس پوزیشن میں ہے, ایسی سب چیزوں سے ہمیں کوئی بات نہیں. تو میں یاد کر رہا ہوں کہ سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ ہم اپنی غفلت کو تیمس سے بدلیں. نمبر دو پر کب تک ہم لوگوں میں یہ کہتے رہیں گے غریب ہیں, غریب ہیں, غریب ہیں, غریب ہیں, نادار ہیں. محنت کر کے, کوشش کر کے, حلال روزی کے طریقوں کو اپنا کر اپنی غربت کو امیری کے اندر تبدیل کر. ہم کسی کے سامنے دست سوال دراز نہیں کریں گے, ہم کسی کے سامنے بھیک نہیں مانگیں گے. میں ایک مرتبہ بہار گیا اور بہار کے بڑے بڑے دانشور بیٹھے ہوئے تھے اور وہ اپنے طور پر بہار کے حالات بیان کر رہے تھے, تو مجھے بھی کچھ گزارشات کا موقع ملا. تو میں نے کہا کہ بہار کی بدحالی کے صرف دو سبب, ایک تو یہ ہے کہ دوسری جگہ پر تعلیم کو بہتر سے بہتر کرنے کی پلاننگ کی جاتی, تو بہار میں جو ہے نا عوام کو جاہل رکھنے کی پلاننگ کی, اور دوسری بات یہ کہ بہار غریب نہیں ہے, بہار میں احساس غربت پیدا کیا. بہار میں غربت نہیں, احساس غربت پیدا کیا گیا. باقی ایک عامی بہار, بہار کے بہاری کے یہاں شادی ہوتی ہے تو آرام سے 8 لاکھ میں خرچ کرتا ہے. اسی طریقے سے عام طور پر ہمارے یہاں گجرات میں میڈل کلاس کے جو لوگ ہیں وہ ایک آدھ کچمبر چٹنی, صبح کو روٹی یا سالن, شام کو صبح کو چاول یا سالن, شام کو روٹی یا سالن, بس یہ عام معاشرہ. لیکن بہار میں جب دسترخوان پہ بیٹھتے ہیں تو روٹی بھی, چاول بھی, دال بھی, سبزی بھی. کس نے کہا کہ بہار غریب؟ میں ایک ایگزامپل کے طور پر یہ بات کہہ رہا ہوں کہ ہم لوگ اپنے آپ کو غریب نہ سمجھیں. اللہ پاک نے کمانے کے لیے پیر دیے, ہاتھ دیے, دماغ دیا. ایک جموں اور کشمیر کا نوجوان اگر جدہ پہنچتا ہے, کویت جاتا ہے, سعودی جاتا ہے, مکہ جاتا ہے, تو اس کو حمالی کا کام کرنے میں آر محسوس نہیں ہوتی. وہ آرام سے حمالی کا کام کرتا ہے, مزدوری کرتا ہے, وہ پانی بھرتا ہے, لیکن اسی
काम हमारा नहीं। यानी एक ही काम जो हम वहां पर जाकर तो करते हैं वो अपने इलाके में क्यों नहीं करते। यहां पर तो अगर आप केले का थैला, फ्रूट का थैला, उसके अलावा और कोई जो है काम अगर अपना लेता है तो अल्लाह पाक वहां पर मजदूरी की जिंदगी गुजारने की है, तो यहां पर मालिकियत यानी यहां पर जो है सेहत पर करा की जिंदगी गुजार। और माशाल्लाह अल्लाह पाक ने कुदरती तौर पर यहां के नौजवानों को जिंदगी बनाया, यहां की बच्चियों को बच्चों को अल्लाह पाक ने कुदरती और फितरी जहानत अता फरमाई, उसके जरिए हमारे इस खित्ते का इंकलाब और हसीन इंकलाब हो सकता है। तो एक बात तो यह अर्ज कर रहा हूं कि हमारी गुर्बत को खत्म करने के लिए हमारा हर नौजवान, हमारे यहां गुजरात में ऐसे ऐसे घराने के हर घर के दो दो तीन तीन आदमी, कोई अफ्रीका में है कोई अफ्रीका में है, और उसमें भी गैर मुस्लिमों में खास तौर पर एक पापर हमारे यहां मिलता है इज्जत पापर, तो एक जगह पर डेपो बनाया है वहां से वो गैर मुस्लिम औरतें पांच पांच दस दस किलो आटा वैकेशन के अंदर बच्चियां ले जाती है, पापड़ बेलती है और एक महीने के पांच पांच हजार रुपए कमाती है घर में, पांच पांच हजार रुपए कमाती। इसलिए हमें अपनी फिक्रों में उसात पैदा करनी पड़ेगी, अपनी फिक्रों के अंदर उसात पैदा करनी पड़ेगी कि हम किस तरीके से। और एक तीसरी चीज यह है कि हमारी जहालत को इल्म में तब्दील करने की जरूरत, जहालत लावाकिफियत। अब तो एक लहर चली है कि जिसमें हर आदमी अपने आप को एजुकेटेड होने का दावा करता है, चोरी करके पर्चियों के जरिए वो डिग्री हासिल करता है लेकिन उसके बावजूद अपने आप को एजुकेटेड समझता है, एजुकेशन का धनी समझता है, लेकिन अगर हकीकी माने में अच्छा डॉक्टर बने, अच्छा वकील बने, अच्छा दीनदार मुसलमान बनकर एक से एक डिग्री के साथ अगर अपने बच्चों को बच्चियों को इल्म से आरास्ता करें, तो मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि हिंदुस्तान के जितने सूबे हैं उन सब में सबसे ज्यादा अल्लाह पाक ने फितरी जहानत जिसको नेचरी जहानत कहा जाता है वो अल्लाह पाक ने इस खित्ते को अदा किया। मैं दूसरी बात यह बताने जा रहा था कि मोहब्बत भरी जिंदगी गुजारने के लिए नंबर एक पर तो हमें गफलत से अपने आप को छुटकारा दिलाने की जरूरत है, नंबर दो पर गरीबत। हमारे मुआशरे की तबाही, हमारे मुआशरे की बर्बादी, हमारे मुआशरे की अबतरी जो दिन ब दिन बदतर होती चली जा रही है, जहां कहीं दो तीन नौजवान मिलते हैं या दो तीन बड़े आदमी मिलते हैं और वहां पर जिसके ऊपर तबसरा करने की कोई जरूरत नहीं होती उस पर भी तबसरा करना शुरू कर देते। हालांकि कुरान पाक ने अलल ऐलान कहा ला यक्तब बादुकुम बादा, तुम्हें का कोई भी आदमी किसी की गीबत ना करे। गीबत कहते हैं पसे पुष्ट, किसी के अंदर कोई बुराई और वीक पॉइंट हो उसका तस्करा करो, और अगर किसी के अंदर वो वीक पॉइंट ना हो और फिर उसका तस्करा करना, इसको तो बोहतान कहते हैं। बोहतान अलग है, गीबत अलग है। किसी के अंदर कोई वीक पॉइंट और कमजोरी हो और उसको सुनकर उसको लेकिन अधूर है और माधुर आदमी चढ़ कह रहा है कि देखो कैसे पैडल मारते हो बेचारे, कोई कहता है कि देखो आंख से अगर माजूर है तो देखो एक लाइट डिम है उसकी। अरे भाई अल्लाह पाक ने उसको बनाया है जैसा बनाया है, अल्लाह ने बनाया है जैसा बनाया है। देखते चश्मे आदू मुझको हकारत से ना देखो भी नाज हो साहब, मेरे
بخاری شریف میں مستقل ایک ہیڈنگ قائم کی، ایک عنوان قائم کیا کہ اگر کسی آدمی نے کسی کو حقارت کی نظر سے دیکھا، کسی کی اخلاقی برائی دیکھی، کسی کی اعمال کی، کسی کی جسمانی، اور اس کے اوپر اس نے کچھ بولا یا کچھ کیا یا کچھ کہا اور اس کو آر دلائی آر، تو بخاری شریف کی روایت ہے کہ اس گناہ کے اندر اللہ پاک جب تک یہ آر دلانے والے کو مبتلا نہیں کرے گا وہاں تک اس کی موت نہیں ہوگی۔ اپنے غیر کے محاسن کو دیکھنے کی اور اس کا اس پر تذکرہ کرنے کی اور اپنے آپ کو اپنے آپ کے، اس لیے قرآن پاک نے حدیث رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کا حق کو ہدایت دی، تعلیم دی کہ ایک طرف محبت بھری زندگی گزارنے کے لیے نمبر ایک پر تو آپ کو بچانا پڑے گا، دوسری چیز غیبت سے اپنے آپ کو بچانا، تیسری ایک چیز ہے جس کو عربی میں کہا جاتا ہے غیب، اور بعد روایات کے اندر تو اس کے لیے ایک تعبیر آئی ہے غش، من غش نہ فلیس منہ، یعنی اپنے سینے کو کینے سے محفوظ رکھے، اپنے سینے کو کینے سے محفوظ رکھے۔ کینہ انسان کے سینے میں پیدا ہونے والا وہ مرض ہے کہ وہ مرض جب بڑھتا ہے اور ترقی کرتا ہے آدمی کو خود پتا نہیں چلتا کہ میں کینہ ہوں، اس کو خود نہیں پتا چلتا۔ ہمارے حضرت مولانا غلام محمد صاحب بستانوی دامت برکاتہم، ان کے پیر و مرشد حضرت مولانا صدیق احمد صاحب بانوی رحمت اللہ علیہ، جنید وقت حضرت مولانا صدیق احمد صاحب بانوی کے ساتھ سفر پہ جا رہے تھے ایک ریل میں بیٹھ کر، اور سفر میں جاتے جاتے حضرت نے پوچھا کہ تمہارے مدرسے میں کتنے بچے ہیں، کیا ہوا کیا نہیں، تو آدمی اپنے بڑوں کے سامنے اپنی کارگزاری بیان کرتا ہے، دو چیزیں ہیں، ایک ہے اپنے بڑوں کے سامنے کارگزاری بیان کرنا دعا لینے کے لیے، اور ایک ہے اپنا کارنامہ بیان کرنا۔ کارنامہ بیان کرنا یہ تو معیوب ہے، کارگزاری بیان کرنا یہ محمود ہے، یہ فرق ہے دونوں میں، میں نے یوں کیا، میں نے یوں کیا، میں نے یوں کیا، یہ کارنامہ ہے جس سے قبر کا پکتا ہے، اور کارگزاری بیان کرنا اس لیے تاکہ میرے کام میں اگر کوئی قابل اصلاح پہلو ہو تو اس کی اصلاح ہو جائے، اور اگر قابل تعریف ہو تو حوصلہ افزائی۔ تو حضرت بستانوی تو حضرت نے دیر دو منٹ سنی اور اس کے بعد کہا کہ بس بند کرو، کہا کہ بس بند کرو، تو پیر جو مرشد تھے کہا کہ کیا بات ہے، میں تو آپ سے دعائیں لینے کے لیے یہ سب چیزیں بیان کر رہا ہوں، میرا کوئی مقصد اور نہیں ہے۔ تو حضرت یہ ایسی بیماری ہے، ایسی بیماری ہے کہ بعض مرتبہ آدمی کے اندر پڑتی ہے لیکن غیر محسوس طور، ہمارے برادر حضرت مفتی صاحب کے دفتر میں ایک شعر لکھا ہوا ہوں ہمیشہ، اور تھے بھی یعنی وہ حقیقت اس کے مستاق تھی، اور وہ شعر یہ تھا کہ میں اپنا دل مثال آئینہ شفاف رکھتا ہوں، میں اپنا دل مثال آئینہ شفاف رکھتا ہوں، مجھے اچھا نہیں لگتا کسی سے بدگما ہوں۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر کسی جگہ پر دل میں کھوٹ اور دل میں برائی ہوتی ہے تو آدمی کو دعا کر کے جانا چاہیے، اور آدمی کو دعا کرنی چاہیے کہ اللہ میرے دل میں جس کسی کی کھوٹ
اور میرے دل میں جس کسی کی برائی اور میرے دل میں جس کسی کے سلسلے میں اگر کوئی برے جذبات ہو یا اللہ میں سب کو معاف کرتا ہوں, میں سب کو معاف کرتا ہوں, میرے دل سے ہر ایک کی برائی کو مٹا دوں. ایک بزرگ تھے جو اللہ کو یاد کرنے کے لیے کسی جگہ پر چلے گئے, کسی میدان پہ چلے گئے اور وہاں پر اللہ ہمارا سروا لگایا. ایک مدت کے بعد ندا آئی کہ مانگو کیا مانگتے ہو. یہ بھی بزرگان دین کی الگ الگ شان ہوتی ہے. بزرگان دین کسی کو پوچھتے ہیں بعض مرتبہ سینے سے لگا کر اور بعض مرتبہ سامنے بٹھا کر کسی کی خدمت سے خوش ہو کر کہ مانگو کیا مانگتے ہو, تو آدمی کو سمجھنا چاہیے. بعض مرتبہ کوئی آدمی دو روٹی مانگ لیتا ہے, لیکن اپنی آخرت ماننی چاہیے, اپنی عاقبت ماننی چاہیے, اللہ تبارک و تعالیٰ سے ایمان کی سلامتی ماننی چاہیے, استقامت ماننی چاہیے. تو وہاں پر انہوں نے بیچاروں نے اپنی ضرورت کے مطابق بال بچوں کی کثرت اور جائد کثیر العیار ہونے کی وجہ سے یہ کہا کہ بس مجھے تو آپ کی عبادت کی توفیق مل جائے اور مجھے میری ہڈیاں مل جائے, مجھے ہڈیاں مل جائے, یعنی میرے وقت پر کھانا مل جائے. چنانچہ باری تعالیٰ نے ان کی دعا قبول کی, وہ عبادت کرتے تھے اور وقت کے اوپر ہڈیاں آ جاتی تھی, کھانا آ جاتا تھا. کچھ دنوں کے بعد وہ آ گئے اپنے گھر پہ, وہاں پر بھی کھانا آیا. تو کئی لوگ گھر کے کھانے لگے اور غیبی کھانے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو تنومن تندرستی بنایا. تو بازو کے کسی آدمی کے دل میں یہ بات پیدا ہوئی کہ معلوم کرنا چاہیے کہ یہ ہڈیاں آٹومیٹک کیسے آتی ہے. تو پوچھا کہ کیسے آئی, کہا کہ میں تو جنگل میں گیا تھا, اللہ سے مانگتا تھا تو اللہ پاک نہیں. چنانچہ وہاں پر دوبارہ وہ آدمی بھی چلا گیا اور جانے کے بعد اس نے خوب ریاضت کی, خوب محنتیں کی, اور محنتیں اور ریاضت کر لینے کے بعد اس کو بھی ایک وقت وہ آیا کہ کیا مانگتے ہو, تو ایسا کہ ہڈیاں مانگو. لیکن اس نے کہا کہ مجھے ہڈیاں نہیں چاہیے, وہ میرے پڑوسی کے پاس جو ہڈیاں آتی ہے وہ آنی بند ہو جائے, وہ میرے پڑوسی کے پاس جو ہڈیاں آتی ہے وہ آنا بند ہو جائے. میں ایک بات بتانا چاہ رہا ہوں کہ جو ہے نا آدمی میں جو ہے رش رہی, جس کو جو ہے نا سینے کا جو ہے نا کینا کہا جاتا ہے, وہ اس طریقے سے پیدا ہوتا ہے کہ اگر آپ کسی کے لیے مفید نہ بنے لیکن مضر کیوں بنے, اگر کسی کو فائدہ نہ پہنچائے لیکن ہم کیوں کسی کے جو ہے نعمت کو چھیننے اور کسی کی نعمت کو زوال کا تمنا کرنے والے بن جائیں. اس لیے یہ تیسری چیز جس کے متعلق یہ کہا گیا کہ اگر محبت بھری زندگی گزارنا ہے, الفت بھری زندگی گزارنا ہے, تو پھر غفلت سے اپنے آپ کو بچانے کی ضرورت ہے اور اس کے ساتھ ساتھ غیبت سے بچنے کی ضرورت ہے اور اس کے ساتھ ساتھ غش اور غی سے بچنے کی ضرورت ہے, یعنی اپنے سینے کے کینے سے اللہ تبارک و تعالیٰ سے پابندی کے ساتھ سوتے وقت پابندی کے ساتھ اللہ کے سامنے یہ دعا کرنی چاہیے کہ اللہ میں اس حالت میں سو رہا ہوں کہ میرا دل کسی کے لیے کینے کو اپنے دل میں بسائے ہوئے نہ ہو, میرے سینے کو کینے سے محفوظ بنا. ایک چوتھی چیز ہے جس کو کہا جاتا ہے غلو, پانچ چوتھی چیز غلو. دنیا میں جتنی بھی چیزوں میں تباہی آتی ہے وہ غلو کی وجہ سے. غلو کس کو کہتے ہیں؟ قرآن پاک میں بھی کہا یا ایھا الذین آمنوا لا تغلوا فی دینکم ولا تقولوا على الله الا الحق. غلو فی الدین سے اللہ تبارک و تعالی سے حفاظت مانگنی چاہیے. غلو کو بالکل آسان لفظوں میں تعبیر کر لوں, غلو کہتے ہیں کسی کو غیر ضروری اہمیت, غلو کسی چیز کو غیر ضروری اہمیت دینا. بھائی آپ کا کوئی استاد آیا, آپ کا کوئی پیر صاحب آیا, مجھے بہت اچھا لگا جب مولانا فتح محمد صاحب نے فرمایا کہ ہماری یہ مجلس جو ہے نا خالص دینی مجلس ہے, اس میں کوئی تکلف نہیں, اس میں کوئی تصرف نہیں, اور ایسا ہی ہونا چاہیے.
भाई दीप का मजा क्या है और उसके अंदर हटो बच्चों की आवाज और उसके अंदर ये और वो, इसकी कोई जरूरत नहीं। आपके उस्ताद है, आपको जो है ना उनसे मोहब्बत है, उस्ताद से मोहब्बत है, तो आपकी किताब के साथ मुसाफा कर लीजिए। आपके पीर साहब है और पीर साहब से आपको अकीदत है, तो पीर साहब को पीर साहब बना के रखना चाहिए, पीर साहब को अल्लाह मियां नहीं बनाना चाहिए। ये भी फर्क है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगंबर है और आका मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से पर्दा फरमा रहे हैं और हजरत उमर इब्न खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु के काबू है, लेकिन हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु डट कर कहते हैं कि खबरदार, मोहम्मद अल्लाह के पैगंबर थे और वो अपना वक्त पूरा करके इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं और ये सिर्फ दुनिया में पहली मरतबा पैगंबर को मौत नहीं आई है, बल्कि रूहे जमीन पर जितने पैगंबर आए हैं सब अपना अपना वक्त पूरा करके दुनिया से रुखसत हो गए हैं। और आयत करीमा अमा मुहम्मद इल्ला रसूल कद खलत मिन कब्लिही रुसुल अफइन माता अव कुतिलत कलब अव कुतिलत कलबतुम अला आकाबिकुम। यह आयत करीमा हजरत अबू बकर सिद्दीक ने तिलावत की हजरत सहाबा के दरमियान सन्नाटा हो गया, पूरे सब लोगों के जो है जज्बात को कंट्रोल कर। हम नबी को मानेंगे, हम नबी को खुदा नहीं मान सकते। हम औलिया इकराम को वली तो मानेंगे लेकिन वली को नबी नहीं मानेंगे। वली को वली के दर्जे में रखना, नबी को नबी के दर्जे में रखना, साले को साले के दर्जे में रखना, पैगंबर को पैगंबर के दर्जे में रखना, यह है इस्लाम की तालीम, यह है इस्लामी तालीमात। गुलूफिद्दीन जितनी तबाही आई है और जितनी बर्बादी आती है, चाहे समाजी एतबार से, चाहे अकाइद के एतबार से, चाहे मामलात के एतबार से, किसी चीज को हद से ज्यादा अहमियत देने की वजह से। मियां बीवी के दरमियान अच्छी भली बातें चल रही है, मोहब्बत भरी, तो बीवी कहने लगी कि हां तुम्हारा भाई तो ऐसा, मेरा भाई तो फरिश्ता। अब देखो खुलू अपने भाई को फरिश्ता बना दिया, तो वो सामने वाले ने कहा कि नाना तेरा भाई शैतान है, तो उसने कहा तेरा भाई खबीस है, चलिए वहां से दोनों क्या पसंद। गुलू गुलू यहीं से पनपता, भाई तुम्हारा भाई है उसको मैं भी इज्जत करता हूं, मेरा भाई है उसकी तुम भी इज्जत करते हो, खत्म हो गए बात, हम एक दूसरे के भाई को मोहब्बत की नजरों से देखें। लेकिन जहां कहीं इस तरीके की बातें आती है वहां पर फिर चाहे वो अकाइद हो चाहे वो इबादत हो, अब अगर कोई आदमी ये कहे कि चलो आज जो है ना बयान दी हुआ बहुत देर तक और जो है ना हमारे दिल में नमाज का दाइया भी पैदा हुआ, चलो ईशा की नमाज और कल की फजर की नमाज भी जो है ना अभी एडवांस में पढ़ लेते हैं, ये क्या चीज है एडवांस में नमाज पढ़ लेते हैं। और कोई आदमी भी कहे कि नहीं मैं तो जो है ना एक हफ्ते की जुमे के दिन ही सब नमाज पढ़ लिया करूंगा, मालूम नहीं कल को हम जिंदा रहे के नहीं रहे, तो ये सारी की सारी चीजें जहालत की है। आमाल में भी गुलू नहीं होना चाहिए, अकाइद में भी गुलू नहीं होना चाहिए और मुआशरत में भी गुलू नहीं होना चाहिए। गुलू से आगे एक और चीज है जिसको कहा जाता है गुलू, गुलू से आगे खतरनाक चीज है जिसको कहा जाता है गुलू। आदमी जब गुरूर में मुब्तला होता है तो अपने अलावा किसी को कुछ मानता भी नहीं, जानता भी नहीं और किसी के कमाल का मोतलिक भी नहीं। गुरूर ऐसी ऐसी तबाही है कि जिसकी सजा दुनिया में मिल जाती है। रुए जमीन पर दो गुना ऐसे हैं, दो मासियतें ऐसी हैं कि इन दो मासियतों की वजह से इंसान को दुनिया में ही उसका भुगतान
دینا پڑتا جس میں نمبر ایک پر غرور اور نمبر دو پر والدین کی نافرمانی. یہ دو گناہ ایسے جس کسی نے دنیا غرور کیا اس کو دنیا میں ہی اس کی سزا ملتی. شیطان نے سجدہ ریزی سے غرور کیا, ہمیشہ کے لیے وہ راندہ درگاہ ہو گیا. فرعون نے انرت مکم العلیٰ کے ذریعے غرور کیا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں ہی اس کو ذلیل کیا. اسی طریقے سے دنیا میں جتنے لوگ بڑے بڑے نامور گزرے اور تباہ و برباد ہوئے اس کی بنیاد غرور. غرور کی وجہ سے آدمی کبھی ترقی نہیں کر پاتا. ترقی کی ساری اس لیے کہ جب کوئی آدمی غرور میں مبتلا ہوتا ہے تو پھر اپنے آپ کو کیا سمجھتا ہے کہ میں جو کر رہا ہوں وہ بالکل صحیح کر رہا ہوں اور میں جو چاہتا ہوں وہی ہو کر رہا ہوں. ایک اللہ کے ولی کے پاس ایک شخص نے تقریباً خانقاہ کے اندر 7-8 سال گزارے اور بڑے عالم 7-8 سال گزارے, اور جب الوداعی ملاقات کے لیے گئے تو کہا کہ حضرت لاسٹ اسٹیپ پر کچھ نصیحت کر رہا ہوں, آپ سے رخصتی ہو رہی ہے, آپ سے اجازت, آپ سے دعوے مفارقت دے رہا ہوں, کوئی نصیحت کر دیجیے. تو بزرگ نے کہا کہ اچھا جب تم طلب کر رہے ہو تو میں تمہیں دو نصیحت کر رہا ہوں, ایک تو یہ کہ کبھی خدائی کا دعویٰ مت کرنا اور کبھی نبوت کا دعویٰ مت کرنا, کبھی خدائی کا دعویٰ مت کرنا کبھی نبوت کا دعویٰ مت کرنا. تو وہ کہنے لگا کہ حضرت میں نے 8 سال تک آپ کی جھوٹیاں اٹھائی ہے, میں نے اپنے عقائد درست کیے ہیں, میں نے یہ کیا میں نے وہ کیا, کیا آپ میرے متعلق ایسا گمان رکھتے ہیں کہ میں خدائی کا دعویٰ کروں, کیا آپ میرے متعلق ایسا گمان رکھتے ہیں کہ آپ کی صحبت کا میرے اندر اتنا بھی اثر نہیں ہوا ہے کہ میں جو ہے نبوت کا دعویٰ کروں گا؟ تو فرمایا کہ نہیں تم سمجھے گی, خدا کی شان کن فلکون کی. اگر تم دنیا میں جاؤ اور تمہارا نظریہ یہ ہو کہ میں جب جو چاہوں وہ ہو جائے, وہ صرف اللہ کی شان ہے, اس لیے دنیا میں کبھی یہ گمان مت رکھنا کہ میں جو چاہوں وہ ہو جائے, میں جو چاہوں وہ ہو جائے یہ گمان کبھی مت رکھنا. اور نبی کی شان یہ ہے کہ وہ کبھی رونگ نہیں جاتا, جو کام کرتا ہے بالکل رائٹ اور بالکل صحیح کرتا ہے. لیکن اگر تم 8-10 سال گزارنے کے بعد جاؤ اور تم جو کام کرو اور کسی نے کہا کہ یہ ذکر کا طریقہ صحیح نہیں, یہ تمہارے کمانے کا طریقہ صحیح نہیں, کہا کہ جاؤ جاؤ میں تو 10 سال پہلے فلاں بزرگ کے پاس لے کر آیا ہوں. نہیں, نبی سے تو غلطی نہیں ہوتی لیکن غیر نبی سے ہو سکتی. اگر تم نبی جو ہے ہر چیز صحیح کر رہا ہوں یہ دعویٰ کرو گے, اس کا مطلب ہے کہ تم نے نبوت کا دعویٰ کیا. تو یہ چیز ہے, میں عرض کر رہا ہوں کہ جو چیز غرور اور تکبر کی ہے, سارے کمالات کو حاصل کرنے کے لیے اور سارے خوبیوں کو حاصل کرنے کے لیے اگر کوئی چیز سدے راہ بن سکتی ہے تو غرور. راستے کا رولا, راستے کا پتھر اگر بن سکتا ہے تو غرور. اسی لیے بچپن میں کلمہ پڑھنے والوں نے پڑھی کہ تکبر مکن زی نہار تے پسل, تکبر ازازیل را خار کر. تو تکبر ہی ہے جس نے شیطان کو جو کہ بعض لوگوں کے کہنے کے مطابق معلم ملکوت تھا اور بعض لوگوں کے کہنے کے مطابق مساحب ملکوت تھا, فرشتوں کا ساتھی تھا, فرشتہ تو نہیں تھا, فرشتوں کا ہمنشی تھا, یا یہ کہ جو ہے نا فرشتوں کا اطالب تھا, لیکن تکبر کی وجہ سے اس کو جو ہے نا سارے راستے اس کے مسدود ہو گئے. اور ایک والدین کے
बदसुलूकी करने वाला जो भी कोई होता है दुनिया के अंदर ही उसको उसका भुगतान देना। एक मरीज, नौजवान मरीज एक डॉक्टर के पास गया और जाकर कहने लगा कि मैं बड़ा अजीबोगरीब बीमार हूं, मैं बड़ा अजीबोगरीब बीमार हूं, मुझे इलाज करो। कहा क्या होता है? कहा कि अचानक मेरी चीजें, अचानक मेरी चीजें निकलती है और फिर ऐसा लगता है कि कोई मेरा गला दबा रहा है। चीजें निकलती है और लगता है कि कोई मेरा गला दबा रहा। तो डॉक्टर हमदर्द था, तो डॉक्टर ने उसके लिए जो है बहुत कोशिशें की कि इसने बचपन में कुछ खा लिया था या क्या हुआ था या क्या हुआ था, तो इस तरीके की बहुत सी तहकीक की। तो उस बच्चे का डॉक्टर के पास तन्हाई में गया, कोई जरा टेंशन लेने की जरूरत नहीं, ये अपने किए की आप कह रहा, कोई ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं, अपने किए की भुगत रहा। कहा क्या हुआ? कहा क्या हुआ? कहा कि बात दरअसल ये है कि हमारे यानी मां बाप की मर्जी के खिलाफ उसको एक जगह शादी करना था। इस वक्त दुनिया के अंदर ये बहुत बड़ी मुसीबत है। नौजवान की अक्ल छोटी होती है, नौजवान की समझ दूर होती है, वो समाजी एतबार से दर्दो पेश के हालात से वाकिफ नहीं होता। लेकिन जब शादी करने के लिए आंखें आंखों पर पट्टी बांधकर किसी को दिल दे बैठता है तो वो कहता है चाहे कुछ भी हो जाए, दुनिया एक तरफ, लेकिन मैं तो इसी जगह शादी करूंगा। और उसकी वजह से मुसीबतें खड़ी होती, इसी की वजह से तकलीफें आती है। तो वो नौजवान के मुताबिक उसके वालिद ने कहा डॉक्टर साहब ज्यादा टेंशन मत लो, हमारी मर्जी के खिलाफ एक जगह पर शादी के लिए खड़ा हुआ। तो उसकी वालिदा ने उसको दो तीन मरतबा रोका टोका, तो ये कहने लगा कि खबरदार खामोश रहे वरना तेरा गला दबा दूंगा, खबरदार खामोश रहे वरना तेरा गला दबा दूंगा। कहा कि ये जुमला उसने कई मरतबा की कहा और अपनी वालिदा की मर्जी शादी की तो अल्लाह पाक ने उसको इस सजा के अंदर मुब्तला किया कि उसका गला जो है वो उस पे ऐसी कोई चीज उठा जिसने अपनी मां को ये धमकी दी कि मैं तेरा गला दबा दूंगा, अल्लाह पाक हमेशा के लिए उसको गला दबाने की तकलीफ के अंदर मुब्तला कर दे। इसलिए वो मिल्लत के नौजवानों, वो मिल्लत के नौजवान अफराद कि जो अपने मां बाप से कटा ताल्लुकी, अपने वालिदैन के साथ हुस्ने सुलूकी को खत्म करके अपना जीवन जीना चाहते हैं, हो सकता है कि कुछ दिनों तक तो उनकी जिंदगी हरी भरी नजर आए, बाकी ऐसी जिंदगी में दबाव। मैं बता रहा था कि मोहब्बत भरी जिंदगी गुजारने के लिए कुछ चीजें ऐसी है जिससे अपने आप को महफूज रखने की जरूरत है। उसमें से एक चीज है गुस्सा। गुस्सा एक ऐसी चीज है कि खुद अल्लाह ताला ने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ की और कहा कि आप नर्म दिल है, इसीलिए तो सब आपके ऊपर निछावर हो रहे। आप अगर सख्त दिल होते या सख्त गिर होते तो लोग आपके पास से कब से तितर बितर हो जाते। लौकुन तफसल गली सरकन लन फसू बिन हौल, लौकुन तफसल गली सरकन लन फसू बिन हौल। अगर आप गुस्सियाले होते, आप सख्त गिर और सख्त दिल होते तो कब से लोग आपके करीब से तितर बितर हो जाते। फाफवान हूं वाला होता है उसको गुस्सा तो आता है
लेकिन गुस्सा आना गुनाह नहीं है, गुस्से पर कंट्रोल न होना गुनाह। इसलिए गुस्सा पी जाने का हुक्म है, गुस्सा खत्म करने का हुक्म नहीं। والقاسمين الغيظ والعافين عن الناس والقاسمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين। गुस्से को पी जाने वाला, लोगों को दरगुजर करने वाला, ये अल्लाह तबारक व तआला की नजर में महबूब। तो मैं अर्ज ये कर रहा हूं कि बास मर्तबा 55-55 साल, 7-7 की जिंदगी मियां बीवी की एक साथ गुजरती है, लेकिन किसी से मामले में गुस्सा आ जाता है और दुनिया ने यह भी देखा कि 7 साल